अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं नूर हसन आसम। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले तो ये रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो थोड़ी लंबी है, इसको गौर से सुनना। अगर आप मेरी वीडियो से मुत्तफ़िक़ हों तो इसको शेयर ज़रूर करना। मैं आपको ये नहीं कहता कि मेरी वीडियो को लाइक करें या मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि ना तो मुझे सोशल मीडिया से दौलत कमाने का शौक़ है और ना ही मेरा मकसद शोहरत हासिल करना है। अल्लाह का बहुत फ़ज़ल है कि मुझे बहुत से लोग जानते हैं और मैं एक कंपनी में जॉब करता हूं, जिससे मेरा गुज़र बसर अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। मगर मैं ये वीडियो आपके फ़ायदे के लिए बनाता हूं। अगर आपको अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर करना। पाकिस्तान के अंदर ये जो सियासी खेल है, इसकी समझ हमें नहीं आ रही। 70 सालों से मुख्तलिफ़ सियासतदान हमारे जो वसाइल हैं उसको वो हड़प कर रहे हैं और गरीबों के नाम पर सियासत कर रहे हैं। जब मैं किसी के ऊपर तनकीद करता हूँ, मेरे तनकीद करने का मकसद तनकीद बराए इस्लाह है, ना कि किसी की शोहरत को नुकसान पहुँचाना है। मगर अफसोस कि कुछ लोग जिनका तल्लक पीटीआई से है, वो ये कहते हैं कि पिछली हुकूमतों में आप किधर थे। पिछली हुकूमतों में भी मैं अपनी आवाज़ मुख्तलिफ़ न्यूज़पेपर्स में लिख कर उठाता रहा हूँ, जिसकी वजह से शायद आज मैं बैरून मुल्क में हूँ, क्योंकि मैंने बहुत से तल्ख़ स्कैंडल्स लगाए थे और तल्ख़ हकीकतों का से पर्दा उठाया था, और जिसकी सज़ा के तौर पर आज मैं पाकिस्तान में मौजूद नहीं हूँ। सबसे पहले तो ये हमें देखना है कि जो हुकूमत है उसका काम क्या है। हुकूमत का काम हर उस फ़र्द को देखना नहीं है जो उसकी रियासत में रहता है, मगर हुकूमत का जो फ़र्ज़ है उसमें कोई भी हुकूमत हो, पिछली हुकूमतों ने भी अवाम के लिए कुछ काम नहीं किया और जो मौजूदा हुकूमत हैं वो भी अवाम के लिए कुछ काम नहीं कर रही। हुकूमत का काम है वसाइल पैदा करना। हुकूमत का काम है स्कूल्स, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ बनाना। हुकूमत का काम है मोटरवे, रोड्स, हॉस्पिटल्स और एक अच्छा कानून, पावरफुल कानून बनाना, जिसको फॉलो करके जो लोग हैं वो अपनी ज़िंदगी गुजारें। अगर पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी होगी तो पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामज़न होगा। अगर पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी नहीं होगी तो फिर एक जंगल का कानून बन जाएगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला जो फ़िक्रा है वो उसको फिर समझने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। मैं आपको दुबई की दो मिसालें देता हूँ कि जो यहाँ के हुक्मरान हैं वो अपने लोगों या दूसरे लोग जो उनके मुल्क में आकर काम करते हैं उनकी खुशी के लिए क्या करते हैं। ये कोरोना के लॉकडाउन के दिनों का वाक़या है कि एक पाकिस्तानी फैमिली शारजा में रहाइश पजीर थी और उनके पास अपना घर नहीं था। वो मुख्तलिफ़ जगह पर काम करती थी, औरतें थीं, और वो जब रात होती थी तो किसी पार्क में या किसी फुटपाथ पे वो सो जाती थी। जब कोरोना का लॉकडाउन हुआ तो तमाम होटल्स, पार्क्स वगैरह बंद हो गए, तो उनका जो रहने का इंतज़ाम था वो ख़त्म हो गया। तो जो यहाँ का एक न्यूज़पेपर है गल्फ़ न्यूज़, उसमें उनकी आवाज़ बुलंद की। उस फैमिली ने गवर्नमेंट ऑफ यूएई से दरख्वास्त की कि हमारे पास घर नहीं है और हमें घर दिया जाए। तो यूएई ने, जो गवर्नमेंट है, जो इनके प्रिंसेस हैं, जो रईस है यहाँ के, उन्होंने इस बात का नोटिस लिया और वो पाकिस्तानी फैमिली को घर प्रोवाइड किया। दूसरी, एक स्टूडेंट ने, एक छोटे बच्चे ने, जो एक स्कूल का 3rd या 4th क्लास का स्टूडेंट था और वो लोकल नहीं था, किसी
دوسری نیشنلٹی کا تھا، اس نے RTA روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کو ایک ای میل کی کہ ہمارے سکول کا جو فٹ پاتھ ہے، جو پیڈسٹیرین ہے، کیونکہ یہاں دبئی میں آپ ہر جگہ سے روڈ کراس نہیں کر سکتے، آپ پیڈسٹیرین سے ہی روڈ کراس کر سکتے ہیں، تو جو پیڈسٹیرین ہے روڈ کراسنگ کی جو جگہ ہے وہ سکول سے دور ہے اور ہم کو تھوڑا زیادہ چل کر جانا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اور ہمارے والدین کو دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے جب ہم سکول میں جاتے ہیں۔ تو اس بچے نے ای میل کی اور RTA نے اس ای میل کے اوپر ایکشن لیتے ہوئے نہ صرف اس بچے کا بلکہ یہ جو سکول کا ایک نیٹ ورکنگ تھا وہ پورا دیکھا، اور ایز سون ایز پاسبل وہ سکول کے سامنے ایک پیڈسٹیرین بنایا گیا۔ یہاں کی جو حکومتیں ہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ یہ جو یہاں کے رعایا ہے، جہاں کے لوگ ہیں، ان کو خوش کیسے رکھنا ہے، مگر افسوس کہ پاکستان کے اندر جو حکومت آتی ہے وہ صرف اور صرف پیسے کمانا ان کا مقصد ہوتا ہے۔ یہ جو ان کے وزیر مشیر بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے ایک بزنس ابھی بنا لیا ہے، یہ کروڑوں روپے لگاتے ہیں الیکشن جیتنے کے لیے اور پھر اربوں روپے اکٹھے کرتے ہیں۔ آپ یہ حساب لگا لیں کہ یہ جو اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے، یہ صرف اور صرف پاکستان کے جو وسائل ہیں، جو پاکستان کی عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے، جو ہماری فلاح و بہبود پر خرچ ہونا ہوتا ہے، یہ لوگ لے کر رفو چکر ہو جاتے ہیں۔ مگر افسوس کہ ہم اپنی پارٹی کو ڈیفینس کرتے رہتے ہیں، اپنی پارٹی کے حقوق کے لیے لڑتے رہتے ہیں، ہم اپنے جو لیڈر ہیں ان کی چوری بچانے کے لیے ہم سڑکوں پر آتے ہیں، ہم جلسے جلوس کرتے ہیں، ہم ریلیاں نکالتے ہیں اور ان کے ہاتھ مضبوط کرتے ہیں۔ اگر ہم اپنے حقوق کو سمجھیں اور ہمیں پتہ چلے کہ جو ہمارے حقوق ہیں وہ کیا ہیں اور جو حکومت ہے اس کا کام کیا ہے۔ اپوزیشن میں جب یہ ہوتے ہیں تو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یہ بڑے بلند و بانگ نعرے لگاتے ہیں، اور پھر جب حکومت میں چلے جاتے ہیں تو ان کو خواب خرگوش کے مزے لوٹنے کی فرصت، یہ خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہوتے ہیں، اور ان کو جو غریب کی عوام کی جو مشکلات ہیں وہ سب بھول جاتی ہیں۔ جب ان کی آنکھ کھلتی ہے تو کرسی چھن جاتی ہے اور پھر ایک دم ان کو غریبوں کے حقوق کا خیال آ جاتا ہے۔ تو میری حکومت پاکستان سے بھی یہ اپیل ہے کہ جو آپ کے جو مشیر ہیں، جو آپ کے ان الیکٹڈ لوگ ہیں، جو صرف اور صرف اپوزیشن کی چوریاں گنوانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو صرف اور صرف سارا دن ان کے جو کام کیے ہیں ان کے اوپر ہی بات کرتے ہیں، انہوں نے جو کیا سو کیا، آپ نے کیا کیا یہ بتانے کی ضرورت ہے۔ آپ کا کام ہے کہ جو تعلیم کے میدان ہیں ان کے اوپر کام کرنا، آپ کا جو کام ہے ہیلتھ کے اوپر کام کرنا، آپ کی ذمہ داری ہے کہ جو پاکستان کے اندر جو یہ قانون کی بالادستی نہیں ہے اس کو مضبوط کرنا، اداروں کو مضبوط کرنا، تاکہ پاکستان کا جو قانون ہے وہ پاورفل ہو سکے، اور اگر پاکستان کا قانون پاورفل ہو جائے گا تو پھر پاکستان واقعی ایک ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر ابھی آپ دیکھ لیں کہ G10 میں جو ایک طالب علم کو شہید کیا گیا، یہ اینٹی ٹیررسٹ فورس ان کی ٹریننگ کی کمی ہے یا کہ ان کے کیا معاملات ہیں، یہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ ماڈل ٹاؤن میں بھی آپ نے دیکھا کہ یہ پولیس والوں نے حاملہ خواتین کے اوپر نہ صرف تشدد کیا بلکہ ان کو گولیوں کے برسٹ مار کر ان بورن بچوں کو بھی قتل کیا۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیں سانحہ ساہیوال ہوا، اور ساہیوال کے سانحہ میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ ان بچوں کو جو ہے وہ انصاف ملے گا، جسٹس ملے گا، اور جو جسٹس ملا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اگر آپ نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کے ذمہ داروں کو سزا دی ہوتی، سانحہ ساہیوال کے ذمہ داروں کو سزا دی ہوتی تو آج یہ سانحہ اسلام آباد نہ ہوتا۔ آج بھی وقت ہے پاکستان کے اندر قانون کی حکمرانی کا۔ اگر جب تک پاکستان کے اندر قانون غریب اور امیر کے لیے ایک نہیں ہوگا، اور جب تک حکومت کو یہ نہیں پتہ چلے گا کہ ان کا اصل مقصد کیا ہے، اگر عوام ان کو مہذب کرتی ہے، ووٹ دے کر اقتدار کے ایوانوں میں بھیجتی ہے، تو ان کا مقصد صرف اور صرف عوام کی خدمت کرنا ہے، نہ کہ پیسے کمانا ہے۔ مگر افسوس کہ پاکستان میں جو
پولیٹیشین ہے، پولیٹکس ہے، یہ ایک بزنس بن چکا ہے، اور یہ بزنس کے طور پر پہلے لگاتے ہیں اور پھر کماتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر۔